अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासी तारीख में इंतखाबात हमेशा से ही एक ऐसा इशू रहा है जिसे सुलझाने की जितनी कोशिश की गई ये उतना ही उलझता चला गया। लेकिन 8 फरवरी 2024 के आम इंतखाबात ने इस बहस को एक नया रुख दे दिया है। तकरीबन 26 माह के तवील कानूनी सफ़र के बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से NA 251 के इंतखाबी तनाज़े पर जारी करदा तफसीली फैसला महज एक हल्के का हल नहीं बल्कि इंतखाबी अमल के बुनियादी ढांचे की वजाहत है। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस शकील अहमद के तहरीर करदा इस तफसीली फैसले ने इलेक्शन कमीशन के बाज़ इंतजामी फैसलों पर अहम कानूनी सवालात उठाए हैं। जस्टिस शकील अहमद के तहरीर करदा इस 10 सफ़ात के फैसले ने दो टोक अल्फाज में वाज़ेह किया है कि फॉर्म 45 ही गिनती का असल और बुनियादी रिकॉर्ड है जिसे उम्मीदवारों के नुमाइंदों की मौजूदगी में तैयार किया जाता है। रिटर्निंग अफसर के पास ये इख्तियार नहीं कि वो इस रिकॉर्ड में अपनी मर्जी से रद्दो बदल करे या इसे तब्दील कर दे। सुप्रीम कोर्ट का यह फैसला एक ऐसे वक्त में सामने आया है जब मुल्क के मुताद्दद हलकों में फॉर्म 45 और फॉर्म 48 के दरमियान मौजूद तनाज़ात ने इंतखाबी अमल की साख पर सवालात उठा रखे हैं। अदालत के ये रिमार्क्स जहां रिकॉर्ड वाज़ेह हो वहां दोबारा पोलिंग की ज़रूरत नहीं, मुस्तक़बिल के इंतखाबी मुक़दमात के एक मजबूत नज़ीर साबित हो सकता है। अहम सवाल यह है कि सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के असरात दीगर ज़ेर इल्तवा इंतखाबी मुकदमात पर भी मुरतब होंगे। अदालत का यह फैसला जहां इंतखाबी निज़ाम की इस्लाह की सिमत एक कदम है, वहीं इसके असरात मुल्की सियासत के मजमूई दर्जा हरारत पर भी महसूस किए जा रहे हैं। इसी सियासी हलचल के तनाजुर में आज खबर आई कि वज़ीर आला सुहेल आफरीदी ने खैबर पख्तूनख्वा में अमन व अमान की सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए दौरा लाहौर मुलतवी कर दिया है, जिसके बाद यह सवाल बड़ी शिद्दत से उठाया जा रहा है कि वज़ीर आला का दौरा मुलतवी करना महज एक इंतजामी फैसला है या इसके पीछे पंजाब में तहरीक इंसाफ के बढ़ते हुए आपस के इख्तलाफात हैं। इसी मौजू के ऊपर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा नईम हैदर पंचोता साहब और हुकूमत मुस्लिम लीग नून से हमें ज्वाइन कर रहे हैं इख्तियार वली साहब। बहुत बहुत शुक्रिया दोनों का। सबसे पहले इख्तियार साहब आपसे बात का आगाज़ करना चाहेंगे। NA 251 का आज सुप्रीम कोर्ट की जानिब से फैसला सामने आया है। मैं नहीं जानता आपकी नज़र से गुजरा या नहीं गुजरा, लेकिन इसमें जो जज साहब हैं उनकी जानिब से बड़ा एक इंटरेस्टिंग जो है वो फैसले के अंदर चंद लाइन्स लिखी गई हैं कि फॉर्म 45 ही असल चीज़ है जिसके ज़रिए जो टैबुलेशन होती है या जो रिज़ल्ट निकलता है उसकी रूह है फॉर्म 45, और उसके मुताबिक जो है जो फॉर्म 45 के मुताबिक जो शख्स जीत रहा था इलेक्शन उसे ही कामयाब करार दिया गया है। अब आप समझते हैं कि आपकी हुकूमत के लिए एक बहुत बड़ा पंडोरा बॉक्स साबित हो सकता है, क्योंकि मुख्तलिफ हलकों पर फॉर्म 45 के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो आपकी हुकूमत को जाली करार देती रही है, आपके जो कैंडिडेट्स हैं उनकी जीत के ऊपर सवाल उठाती रही है। आपके लिए कितना परेशान कुन साबित हो सकता है ये फैसला? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मंसूर अली खान भाई। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि फार्म 45 के मुतालिक जो उन्होंने फैसला दिया है इसमें हमें भी कोई एतराज नहीं है, बिल्कुल ठीक है। ठीक है, लेकिन मुझे ये बताइए फार्म 47 का ये बयानिया जो है ये तो महज पॉलिटिकल बयानिया था। अच्छा, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने गढ़ा है उसमें तो महज पॉलिटिकल नैरेटिव के अलावा और कोई चीज थी नहीं। 2013 के इलेक्शन में आपको याद होगा 4 हल्के खोल दो, 5 हल्के खोल दो, 8 हल्के खोल दो, 35 पंक्चर तक बात गई और फिर कहने लगे कि यार वो एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट। ठीक। अब आज भी मैं ये कहता हूं कि जो ये कहते हैं कि फार्म 45 और फार्म 47, इनसे पूछे, मेरे भाई बैठे हुए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, मेरे साथी है नईम साहब, आपने कितने केसेस किए, कितने रिजल्ट इलेक्शन के ऐसे थे कि वो आपको पसंद नहीं थे या आपका उस पर एतराज था और आपने उसको एक्सेप्ट नहीं किया और आपने उसको चैलेंज किया। इलेक्शन कमीशन के जो कवानीन है मैं बिल्कुल हम उसके बाइंड हैं, उसके पाबंद हैं, मैं भी और तमाम पॉलिटिकल पार्टीज उसको मानती है, तो इसमें तो कोई शक नहीं है। लेकिन ये जो फॉर्म 47 का लफ्ज गढ़ा गया और उसको निरेट किया गया, तो फार्म 47 कोई या मंसूर अली खान के दफ्तर में या इख्तियार वली खान के दफ्तर में बनी हुई कोई दस्तावेज तो नहीं है। ठीक, ये भी इलेक्शन कमीशन के नताइज बनाने के एक अमल का एक हिस्सा है। तो मैं अगर इख्तियार साहब के सामने एक तजवीज़ रखूं कि इख्तियार वली साहब भी ये समझते हैं कि जीता हुआ कैंडिडेट वही होता है जो फॉर्म 45 के मुताबिक जीते, करेक्ट? क्या मैं यही कहना चाहता हूं आपको कि क्या फार्म 47 का फार्म 45 से कोई ताल्लुक नहीं है, आप नहीं तोड़ सकते। क्या फार्म 47 का फार्म 48 से कोई रिलेशन नहीं है, ये हम नहीं तोड़ सकते। ठीक, तीनों फार्म जो हैं, फार्म 45, 47, 48, ये एक दूसरे के साथ लिंक करते और अगर ये ना हो उसी से, और अगर ये गिनती को सही तरह रिफ्लेक्ट ना करे, फॉर्म 47 या 48 45 को सही तरह रिफ्लेक्ट ना करे, तो इसका मतलब है कोई धांधला है।
अगर ये एक दूसरे के साथ लिंक नहीं करते, रिलेट नहीं करते, तो देन आपके पास यही रास्ता बचता है कि यू गो एंड बेटर नॉक द डोर ऑफ द इलेक्शन ट्रिब्यूनल एंड कोर्ट्स। ठीक। अब वहां पर जाए, टीवी पर बैठकर बयानात देने से और नरेशन करने से, नरेट करने से उससे कुछ नहीं होगा। वो आप सिर्फ सियासत कर सकते हैं लोगों का दिमाग खराब करने के लिए और इंतशार फैलाने के लिए, इसके लिए तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं, बट कानूनी तौर पर इसकी कोई फिर वक़्त नहीं है। नहीं मैदर पंचोता साहब, ये आपने सारी गुफ्तगू सुनी, है फैसला जाहिर बात है, आप खुद भी एक वकील हैं, आप अब तक पढ़ चुके होंगे। इस सारे मामले में इंटरेस्टिंग बात यह है कि PNAP यानी कि नेशनल अवामी पार्टी जो है, जिनके ये कैंडिडेट वहाँ पे जीते हैं, वो आपकी पार्टी के सेक्रेटरी जनरल ही एक्चुअली वहाँ पे उनके वकील थे। एक जगह आप लोग अदालतों के हवाले से इस पूरे अदालती निज़ाम के ऊपर जो है सवालात उठाते रहे हैं, वहीं पे दूसरी जगह आप ही के सेक्रेटरी जनरल जो वकील हैं, उनको एक केस जीतने का फॉर्म 45 के ऊपर जो है वो मौका मिला एंड ही गॉट इट। अब सवाल सबसे बड़ी बात यह है कि जिस तरह इख्तियार वली साहब कह रहे हैं कि इसका मतलब है कि अदालती रूट जो है वो काम कर रहा है, वो जो सही चीज़ वो समझता है उसके मुताबिक फैसले दे रहा है। तो बेहतर नहीं है कि आप इसके ऊपर सियासी बयानबाजी करने के बजाय अदालत का रुख करें और वहां से रिलीफ लेने की कोशिश करें? मंसूर साहब, आप नईम भाई के साथ एक मेरा ज़िमनी सवाल ये भी ले लें कि बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश आपने मौका दिया मंसूर भाई। 2018 की जो है देखें, उसको भी अगर इसमें शामिल कर ले तो आपको सारी चीजें जवाब ले लें नईम साहब से। जी नईम साहब, देखें, गुजारे ये है कि आपने सवाल किया, दो उसके सवालात के अंदर दो चीज़ें थी। एक ये था फॉर्म 45 और फॉर्म 47 वाला किस्सा, और दूसरा ये कि आप अदालतों के अंदर रजू करें। पहले नुक्ते का मैं जवाब दूंगा जो इख्तियार वली साहब ने बात की है। बात यह है कि नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब, मरीम नवाज साहबा या इस्लामाबाद के 3 हल्के या जो मर्जी आप हल्का कहते हैं, उस हल्के के फॉर्म 45 हम लेकर आ जाते हैं, आप भी लेकर आ जाइए, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। तमाम के तमाम ये लोग फॉर्म 45 के मुताबिक हारे हुए हैं और फॉर्म 47 के मुताबिक इनको जितवाया गया है। ममासलत रही ही नहीं है, क्योंकि हम ये कह रहे हैं कि फॉर्म 45 अब भी हमारे पास मौजूद हैं। मेरी अपनी पटिशन इस बुनियाद के ऊपर खारिज की गई कि आपने ये नहीं लिखा, वो नहीं लिखा, इधर मोर नहीं थी, यानी टेक्निकल बुनियादों के ऊपर फॉर्म 45 वहां नहीं देखा गया। डॉक्टर यास्मीन राशिद की पटिशन भी टेक्निकल बुनियादों के ऊपर खारिज की गई। मरियम नवाज को जिस मैर शराफत ने हराया उसकी भी पटिशन टेक्निकल बुनियादों के ऊपर खारिज की गई। 3 इस्लामाबाद के हल्के थे जिन्होंने उन्होंने कहा कि फॉर्म 45 लेकर आ जाएं, आपने उनके खिलाफ जेली डिग्री का केस बना दिया, तारक जहांगीरी साहब, जिनको आपने घर भिजवा दिया। तो आप किस जो है वो जुडिशल सिस्टम की बात करें? यहाँ तो इन्होंने सारी तब्दीली करके अपनी मर्जी के मुताबिक जितने भी जजेस थे, रिटायर्ड जजेस थे, उनको बिठा दिया ताकि ये इलेक्शन पटिशन डिसाइड ना हो सके, डिसाइड भी हो। नईम साहब, ये सवाल ये इक्तदार का सवाल ये जारी रहे। नईम साहब, क्या इस फैसले के बाद पहले भी एक फैसला था? आखिरी नुकता नईम साहब, एक मिनट। सवाल ये हो चुकी हैं, सारी बातें हो चुकी हैं, बट क्वेश्चन ये है कि जो NA 251 का मामला है, ये भी एक ट्रिब्यूनल से ही शुरू हुआ था, करते करते सुप्रीम कोर्ट पहुंचा, करते करते उसके बाद अपील हुई और अल्टीमेटली ये फैसला जो जिस शख्स ने चैलेंज किया था उसके हक में आ गया। आपके साथ ठीक है, अगर टेक्निकल नॉकआउट हुए भी हैं जो आप बात कर रहे हैं, अल्टीमेटली आप भी जो हायर कोर्ट है, जो अपीलेट कोर्ट है, आप उस तरफ जा सकते हैं, रिलीफ मिल सकता है अगर आपका केस ठीक है तो। जी 8 फरवरी के अंदर जो है इलेक्शन हुआ और करते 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 आज 2 साल हो गए, 2.5 साल हो गए, और करते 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 एग्जीक्यूशन करते करते ये 5 साल मुकम्मल हो जाएंगे और उसके बाद कहा जाएगा वाकई तहरीक इंसाफ के साथ ज्यादती हुई। सुप्रीम कोर्ट के अंदर केस था जब ये कहा गया कि 8 फरवरी जो इंतखाबात हुए, इलेक्शन कमीशन ने फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं करवाए, जिस पर तमाम तरह एतराज़ात आते हैं, वो सारी चीज़ें वहाँ हुई। लेकिन उसके बावजूद आपने देखा कि क्या इक़्तिदार PTI को मिल गया। मामला तो ये है ना कि इक़्तिदार किसके पास है, मामला तो ये है कि इस वक्त इक़्तिदार के अंदर कौन है, मामला तो ये है कि क्या कब्जे से जान छुड़वा दी गई है, ये नईम साहब, स्टिल कंटिन्यू। नईम साहब, एक ऐसी जमात जिसके अंदर कासिम सूरी अपने पूरे टेन्योर में एक स्टे के चक्कर में बैठा रहे और पूरा का पूरा टेन्योर गुजार दे और जाते जाते पूरी असेंबली को उसके बाद गद्दार करार दे के जो है वो निकल जाए, क्या आपके ख्याल में उस वक्त तकलीफ नहीं होगी कि एक ऐसा निजाम है जो एक्चुअली नेशनल असेंबली को इतनी देर बैठा रहने देता है? आज आपको उसकी हीट महसूस हो रही है? देखिए, डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी साहब, उनसे मेरी गुफ्तगू ही, मैंने कहा बताइए कि ये केस के हवाले से बात करते, उन्होंने कहा जी कि मैं हर पेशी के ऊपर पेश होता रहा हूँ। जिसने मेरे खिलाफ पटिशन की थी वो पेश ही नहीं होता था, वो आता ही नहीं था, अब वो आए नहीं, परसू ना करे, या उसको पीछे से हदायत नहीं थी कि बस आपने सिंपल इसको यूं ही की रखना है क्योंकि एक्सपोज हो जाना था।
تو وہ ظاہری بات ہے انہوں نے کنٹینیو کرنا تھا. اب آپ نے کہا کہ انہوں نے جو ہے جیلی ایک پوری پارلیمنٹ کو اٹھا کے آئین شکنی کر دی, یعنی باہر سے سائفر آ جائے, حکومت گرا دی جائے, اور اس حکومت کو روکنے کے لیے اگر کوئی ڈپٹی اسپیکر سٹینڈ لے وہ غدار ہو گیا. اور جنہوں نے باہر سے سائفر کے اوپر سارے نظام کا تختہ الٹ دیا, میں نے قاسم سوری کو کہاں غدار کہا سر؟ میں تو غدار کہتے نہیں کسی کو. کھانے سے لوگ قاصر ہیں وہ سرکار. میں ایک منٹ نعیم صاحب ہولڈ آن ایک منٹ سر, ایک منٹ. آپ میرے پروگرام کے ایتھکس کے حوالے سے چونکہ بات کر رہے ہیں, میں آج تک زندگی میں پوری صحافت میں کبھی کسی کو میں نے غدار نہیں کہا. آپ پلیز میری بات کو دوبارہ سنیے. میں نے کہا کہ انہوں نے ڈکلیئر کیا ہے, میں نے ان کو پھر بھی نہیں کہا, جبکہ یہ حرکت ان کی طرف سے ہوئی تھی. قاسم سوری انہوں نے غلط کیا نا, انہوں نے میں وہی عرض کر رہا ہوں. میرا تو اعتراض اس بات کے اوپر ہے کہ بھائی انہوں نے وہاں پہ ممبرز آف دا نیشنل اسمبلی کو بیٹھ کے غدار کرا. جی بالکل, میں نے ان کو جواب دیا ہے جی, میں نے ان کو ہی جواب دیا ہے جی. چلے آگے چلتے ہیں. آپ کے بارے میں بات نہیں جی. ٹھیک ہے اختیار صاحب, اس سارے معاملے کو سر بیسکلی شفافیت, دیٹ از دا مین کوشچن, کہ شفافیت جو ہے وہ اگر ہو تو زیادہ بہتر ہے, رادر دین کہ اسی طرح کے جس طرح ابھی میں تھوڑی دیر پہلے ان کو قاسم سوری کے بارے میں بات کر رہا تھا. ظاہری بات ہے آپ لوگوں کا بھی ایک ٹینیور ہے, وہ ٹینیور کل کو ختم بھی ہوگا. یہ نہ ہو کہ آج سے تقریباً کوئی 4 سال کے بعد میں پھر ایک پروگرام کر رہا ہوں اور اس کے اندر میں کہہ رہا ہوں کہ جناب اس پوری اسمبلی میں اتنے ٹینیور کے اوپر جو ہے شفافیت پہ سوال ہوتے رہے, ہوا کچھ نہیں. بہتر نہیں ہے کہ اس چیز کو ریزالو کیا جائے اور آپ کے اوپر اگر کوئی سٹگما ہے, کوئی کالا داغ ہے, وہ مٹ جائے. بہت اچھی بات ہے, شفافیت جو ہے ہونی چاہیے, ہر جگہ ہونی چاہیے. لیکن ہمارے یہ دوست جو ہیں پاکستان تحریک انصاف, یہ شفافیت کی بات کب کرتے ہیں؟ انہوں نے تو 2018 کا جو کہ الیکشن تھا, جو ان کی حکومت بنی تھی, 4.25 سال یہ حکومت کر رہے ہیں, کیا وہ لیجٹیمیٹ تھا؟ کیا آپ نے صرف ڈپٹی اسپیکر کا ذکر کیا, قاسم سوری کا, وہ ایک سٹے لے کر 4.25 سال ڈپٹی اسپیکر رہا اور آخر میں جاتے وقت پوری اسمبلی کو انہوں نے غدار کرا دے دیا اور نکل گئے, اپنی چادر چھانٹ کے موڑے پہ ڈال کے نکل گئے, ملک سے باہر بیٹھے ہیں. یہ تو آپ گزشتہ اسمبلی کی بات کر رہے ہیں. میں ابھی کی بات آپ کو بتا دوں کہ ان کا موجودہ جو اپوزیشن لیڈر تھا عمر ایوب خان, کیا وہ سٹے لے کر نہیں بیٹھا ہوا تھا؟ کیوں لیا ہوا تھا سٹے؟ پتا تھا نا اس کو کہ اس کے بکسوں میں جو ووٹ ہے وہ ٹھیک نہیں ہے, جو رزلٹ ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. فارم 47 کا بیانیہ محض یہ جو ابھی نعیم صاحب فرما رہے تھے نا, یہ محض ٹی وی پر بیٹھ کے میڈیا اور سوشل میڈیا کو انگیج کر کے میاں نواز شریف جو ہے تو ان کے متعلق کریں کہ یہ وہ جی ان کا الیکشن جی غلط ہے, مریم نواز کے متعلق بولیں گے کہ ان کا الیکشن غلط ہے, یہ شہباز شریف کے متعلق بولیں. اچھا یہ لوگ آگے ہیں کہ بڑا یہ پارسا ہیں, یہ جیتے ہوئے ہیں, 17 سیٹیں یہ کہتے ہیں ہم مانتے ہیں. ان سے پوچھیں کہ وہ 17 سیٹیں کون سی ہیں جو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ہماری ٹھیک ہیں, ان کو یہ بھی نہیں پتا. لیکن لوگوں کے ذہن میں ایک بات ڈال دی کہ 17 سیٹوں والی پارٹی ہے. نیریٹو اور گندا نیریٹو کو لوگوں میں انتشار پھیلانے کے لیے کہ سسٹم سے لوگوں کو نفرت ہو جائے, کرنا کیا چاہتے ہو؟ ٹھیک ہے, میرے خیال میں بہتر یہی ہے, اگر آپ واقعی میں سمجھتے ہیں کہ آپ شفافیت چاہتے ہیں تو آپ آئیے. ہم تو اپوزیشن میں بھی آپ کو دعوت دیتے تھے کہ شفافیت کی طرف آ جاؤ. آپ نے تو اس وقت بھی شفافیت کو اس پہ پٹرول چھڑک کے تیلی لگا رہے تھے جب آپ اپنا ای وی ایم لے کر آ گئے تھے. ویسے الیکٹرانک ووٹنگ مشین. اختیار صاحب آن اے لائٹر نوٹ, اب تو میرے خیال میں یہ مثال دیتے ہوئے بھی ڈر لگتا ہے کہ پٹرول چھڑک کے آگ لگا دی. میرے خیال میں تو اب آگ لگانے کے لیے پٹرول بھی نہیں چھڑک سکتے ہم لوگ. مٹی کا تیل ڈال دیں. چلے مٹی کا تیل ڈال دیں, کیونکہ اچھا پٹرول تو اتنا مہنگا ہو گیا کہ اس کے ذریعے آگ بھی نہیں لگائی جا سکتی ہے. میں آگے منصور بھائی ذرا ایک دو جملے سن لے پھر جائیے. سر میرے پاس ٹائم سر کم ہے, ذرا ایک منٹ اختیار صاحب ہولڈ یور تھاٹس. جملے سن لے. ای وی ایم تھا کیا؟ ای وی ایم یہ تھا عمران خان کا لائے ہوا ایک مشین اس کی تھی, آپ پاویں نشان پہ لگاؤ, تیر پر بٹن دباؤ, یا شیر پر یا لالٹین پر یا پتنگ پر یا سائیکل پر, نکلے گا ووٹ بلے کا. یہ تو اگلا لمبا پروگرام لے کر آئے تھے. کس نے اختیار صاحب who gave you that suggestion, یہ کس نے کہا آپ کو, یہ who told you this کہ یہ ایسی ایک مشین تھی جس پہ جو مرضی آپ بٹن دبائیں تو بلے کو جو ہے وہ جا کے ووٹ ملے گا؟ who told you all this? میری اپنی اس پہ ریسرچ تھی, اور میں جب شبلی فراز کیڑی مشین ہے سر جو جس کے اوپر آپ نے ریسرچ کی ہے؟ بتاتا ہوں. شبلی فراز صاحب اس پروگرام کو لیڈ کر رہے تھے, اس کی کیمپین کر رہے تھے, اینڈ ہی واز وزٹنگ خیبر پختونخوا اسمبلی. آئی واز دا ممبر دیئر. میں نے ان کو کہا کہ آپ یہ مشین مجھے صرف 1 گھنٹے کے لیے یا پونے گھنٹے کے لیے دے دیں, اور اس کی ایک چپ ایک بندے نے پہلے سے بنا کے مارکیٹ میں رکھی ہوئی تھی کہ یہ چپ اس میں ڈالوں گا, آپ پاویں بٹن کوئی بھی دبائیں
वोट वहां से यही निकलेगा। अच्छा, वो जब मैंने शिबली फराज को बोला तो उन्होंने हाथ जोड़ के मुझे कहा यूं करके कि भाईजान बस रहने दो। ये तो अल्लाह का करना हुआ कि ना वो इनको मौका मिला, ना वो नहीं ईवीएम तो पास नहीं हुई, नहीं वरना नहीं नहीं, एक ये मिनट तो एक मिनट अगला एक अगला मिनट जो इख्तियार साहब, निजाम इख्तियार ला साहब रहा है, वो तो एक चीज़ों मिनट को सर, तोड़ती। आपने चूंकि एक नया पंडोरा बॉक्स खोल दिया है, तो सर आप अपनी मशीनें ले आए। इनकी मशीनें खराब थी तो आप अपनी मशीनें ले आए। हमारी मशीन हमारी कौम है, हमारी मशीन हमारी डिलीवरेंस है, हमारा वोट बैंक जो है सर वो पाकिस्तान मैं की वही आवाम इख्तियार है। साहब, नहीं नहीं, मैं वही हमारा कह रहा हूँ ना सर, अगर आपके ख्याल में इनकी मशीनों के बटन खराब थे, आप अपनी मशीनें ले आए जिसके बटन ठीक हो, लेकिन लोगों को मशीनों के जरिए वोट देने थे, उसमें फिर क्या प्रॉब्लम है? मेरे ख्याल में जो लोग एटमी धमाके कर लें, 2600 किलोमीटर की मोटरवे बना लें, डूबते और टूटते पाकिस्तान को बचा के डिफॉल्ट से यहाँ तक ले आए जहाँ पे आज खड़ा है, तो ऐसे लोगों को धांधली की जरूरत नहीं होती नहीं है। नहीं, मैंने कब कहा उनको धांधली सर? मैं डिलीवरेंस जो है इख्तियार वो जिता साहब, देती है। इख्तियार साहब, सर मैं हम तो नहीं नहीं करते। नहीं नहीं सर, सर मैंने आपसे ये सर कब वी कहा है डोंट कि आप नीड मशीन दैट। ला के धांधली करें? मैंने कहा मशीन लाएं, मैंने ये तो नहीं कहा धांधली करें, मैंने कहा मशीन ले आए जो वो अगर मशीन खराब थी आप ठीक वाली ले आए। उसके लिए फैसला हम यहाँ पर बैठ के मंसूर भाई नहीं कर सकते। तो बाकी सारे फैसले आप यहाँ पे बैठ के कर रहे हैं, वो भी कर लें। पॉलिटिकल पार्टीज बैठकर उसके लिए कोई जॉइंट स्ट्रेटेजी बना सकती है, तो वो ज्यादा बेहतर होगा। अगर वो बना लें, वो पार्लियामेंट से हो, तो वो ज्यादा बेहतर। नहीं, मैं तो पंचोता साहब, अगर ये कोई ऐसी मशीन ले आए, आपको कोई एतराज तो नहीं है? अगर या आपको भी लगेगा कि इनकी मशीनों को बटन दबाएं तो शेर को वोट चला जाएगा? देखें, जिसका ईमान जो है ना वो हो कि लोग हक का साथ देंगे और हक का साथ दे रहे हैं, उसको मेरा ख्याल में फिक्र नहीं होती। मैं इख्तियार वली साहब को कहता हूँ, आप मशीन बनाएं, हम उसको एक्सेप्ट करेंगे। अच्छा। और फिर आप फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाएं। ये जेली जो है मैंडेट के जरिए असम्बलियों में पहुंचना, ये राजा सुल्तान सिकंदर जैसे लोगों को जिनको मुद्दत पूरी हो जाए और फिर भी उनके इक़्तिदार को इल्तवा करना कि वो धांधली के ऊपर उन्होंने पूरा रोल अदा किया और किए जा रहे हैं, उस सिस्टम निज़ाम को, झूठ के निज़ाम को चलाए जा रहे हैं। इससे बेहतर है कोई एक मशीन लेकर आ जाएं जिस पे वोटिंग कराएं, जिसको भी वोट पड़े, लोग जिसको भी वोट दें, रिजल्ट जेन्युइन सामने आए। वजह ये है कि ये भागते हैं क्योंकि इनको पता है कि उस मशीन के अंदर कैदी नंबर 804 ही निकलेगा वोट की सूरत के अंदर। अच्छा। उस मशीन के अंदर अगर ओवरसीज वोट देगा बाहर से बैठकर, तो वो भी इमरान खान को ही देगा। ठीक है, यहां इनको मशीन का मसला बन गया। ओवरसीज का वोट इन्होंने क्यों काटा? इस वजह से क्योंकि पूरी दुनिया के अंदर सिर्फ इमरान खान की वजह से पाकिस्तान को लोग जो हैं वो प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं और कहते हैं जी कि वो पाकिस्तान जहां पर इमरान खान होते हैं वो कौमी हीरो, वो जिन्होंने 92 का वहां नवाज शरीफ का नाम लेते हैं, आप नवाज शरीफ कर लें वो कहेंगे अच्छा चोर की बात कर रहे हैं। तो बात सिंपल है कि लोग बाहर जाते हैं, उन्हें पता चलता है कि पाकिस्तान के अंदर मुखलिस कौन लीडर है, कौन जो है हमारी यहाँ पर पासपोर्ट को जलील कर रहा है, ख्वार कर रहा है, हमें जिल्लत दे रहा है, तो वो मोहब्बत करते हैं कि हमें इमरान खान जैसा लीडर चाहिए, इसलिए उन्होंने वोट काट दिया। नईम साहब, ये भी आपने ग्रीन पासपोर्ट की आपने बात की सर, यहाँ पे तो पिछले एक महीने में पता नहीं कितनी मीम्स बन गई। लोग ग्रीन पासपोर्ट ले लेके जो है वो जाके गोरों को दिखा रहे हैं कि ये देखो मेरे पास ग्रीन पासपोर्ट है, पाकिस्तान की इतनी इज्जत है, हम वो मुल्क हैं जिन्होंने एक जंग रुकवाई है। पाकिस्तान की पासपोर्ट की इतनी रिस्पेक्ट पिछले एक महीने में हुई है, उसका क्रेडिट आप मौजूदा वजीर आजम को तो दें। ये इनको नजर नहीं है। देखें, अमन के हवाले से हमारी कोशिश को कोई भी मुल्क होगा सराहेगा, उन्होंने सराहा, लेकिन क्या उन्होंने कहा कि वहां पार्लियामेंट जायज है, वहाँ लोगों के तमाम हकूक हासिल हैं, वहाँ गोलियां नहीं चलाई गई, वहाँ जेली मैंडेट के जरिए लोग नहीं बिठाए गए, वहाँ जो आए हुए थे उनको नहीं सारा किया गया, वहाँ बुनियादी हकूक नहीं सलब, वहाँ टीएलपी के ऊपर गोलियां नहीं चलाएंगी, पीटीआई के ऊपर गोलियां नहीं चलाएंगी, वहाँ लोगों के घरों में छापे नहीं मारे जा रहे, वहाँ जजेस को ट्रांसफर जुडिशल कमीशन के जरिए नहीं किया जा रहा, अपनी मर्जी के जजेस नहीं बिठाए जा रहे, सारा सिस्टम यरगमाल नहीं बनाया होगा। तो ये चीज तो है ना। सर ये पासपोर्ट क्यों उठा रहे हैं फिर? कहाँ पहुंच गया सर ये ग्रीन पासपोर्ट? नहीं मैदर पंचोता साहब, नहीं मैदर पंचोता साहब, नहीं मैदर पंचोता साहब, नहीं मैदर पंचोता साहब, ये ग्रीन कलर का पासपोर्ट ले लेके अपनी वीडियोस क्यों बना रहे हैं? ऑब्वियसली दे आर प्राउड टू बी पाकिस्तानीज। मेरा ये मानना है आप 100 दफा इख्तिलाफ कीजिए, लेकिन जिस मौके के ऊपर जो क्रेडिट देना बनता है, आप मुल्क के वजीर आजम को इस बात का क्रेडिट तो दें। उसको मतलब पूरी दुनिया क्रेडिट दे रही है, वो हमारे ऐसे ऐसे नाकदीन क्रेडिट दे रहे हैं जिनके बारे में आप सोच नहीं सकते थे कि आप वहां पे इंडिया के अंदर बैठ के कांग्रेस के लीडर्स तक क्रेडिट दे रहे हैं कि पाकिस्तान को क्रेडिट जाता है कि भाई उन्होंने अमन कायम किया है। अगर कोई क्रेडिट नहीं दे रहा तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रहनुमा नहीं दे रहा, कोई जरूरत नहीं है इसकी। देखें, इंडिया हमारा दुश्मन मुल्क है,
اسرائیل امریکہ نے مل کر ایران کے اوپر حملہ کیا. ایران کے ساتھ جس طرح اور ملکوں نے سٹینڈ لیا اس طرح سے ان نے سٹینڈ نہیں لیا. جو مالی طور پر امداد ہے, جو ہر قسم کی امداد ہے, ہم سے زیادہ رشیا نے کی ہے. ٹھیک ہے, ہم نے تو جو ٹرمپ نے کہا کہ ٹھیک ہے جی فون کال کر دو میری سے فیس سیونگ ہو جائے گی, ہم نے کال کھڑکا دی. انہوں نے کہا جی اب یہ کر دو, ہم نے یہ کر دیا. دیکھیں دنیا میں وفود آتے ہیں. آپ نے نہیں دیکھا کہ 2 شہروں کے اندر پچھلے 1 مہینے سے جس طرح کرفیو نافذ ہے, یعنی وہاں امن کے لیے ہم کہہ رہے ہیں کوشش کریں کہ امن ہو. یہ نعیم صاحب, پاکستان کے اندر ہمیں خطرات ہے کہ ہمارے اوپر کوئی حملہ نہ کرے. یہ عباس عراقچی صاحب امن بھی قائم کریں, اپنے سر یہ عباس عراقچی صاحب ایک منٹ, نعیم صاحب سن بھی لیا کریں بھائی. عباس عراقچی صاحب یہ جو 2 دفعہ بھی وزٹ کرنے آئے تھے یہاں پہ, وہ مطلب کیا اسلام آباد کی پہاڑیوں میں کھانا کھانے آئے تھے, کس لیے آئے تھے وہ؟ دیکھیں ان کے ملک کے اوپر جنگ مسلط کی گئی ہے اور جنگ کے لیے کوئی ملک بھی کوشش کرے گا تو وہ آئیں گے. ہم کوشش کر رہے تھے, فیس سیونگ تھی امریکہ کی جو بھی, وہ انہوں نے جو ہے کہا کہ آپ نے پوری ایفرٹ کی, ہم سے بھی رابطہ کیا, ادھر بھی رابطہ کیا, آپ کوشش کر رہے ہیں ہم آئیں اور آپ کا شکریہ, انہوں نے شکریہ ادا کیا. لیکن میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ دنیا آپ کو لگا وہ شکریہ پورا نہیں تھا, لیکن کہیں آپ نے دیکھا کہ ایسا کرفیو لگا ہو. ٹھیک ہے جی, وہاں جنگ لگی ہے, یہاں انہوں نے پیٹرول کی مد کے اندر 400 پہ پیٹرول پہنچا دیا, 400 کے اوپر ڈیزل پہنچا دیا, اور کہتے ہیں جی کہ جنگ کے اثرات یہاں پر ہے. دنیا کو بتا ہی نہیں رہے کہ پیٹرولیم لیوی کی مد میں ہم لے رہے ہیں, اور جو ہم نے آئی پی پیز کے ساتھ مہنگے معاہدے کیے ہیں اس کی بنیاد کے اوپر بجلی کے بلوں کے اوپر بجلی کے بل جو ہیں وہ مہنگے آ رہے ہیں. میرے سامنے یہ چارٹ پڑا ہے, اختیار ولی صاحب کی جماعت یہ کہتی تھی کہ 300 یونٹ جو ہیں وہ ہم پاکستانیوں کو فری دیں گے, اور یہاں پر میرے سامنے پڑا ہے بل 73 یونٹ جو ہے اس کا صرف ہوا اور 12,841 روپے اس بندے کا بل آ گیا, یعنی 100 یونٹ سے کم اس نے جو ہے وہ صرف کیا. تو اس کے بعد اس کا بل کتنا ہے, 12,000 اور تقریباً جو ہے 841 روپے. تو وہ بل جو ہے یہ ادا کریں گے, دینا فری بجلی لوگوں کو. یعنی آپ کھڑے ہو کے تقریریں جھاڑتے ہیں کہ ہمیں اقتدار دے دو, ہم بالکل دودھ کی نہریں بہا دیں گے, لیکن جب آپ کو اقتدار جیلی مینڈیٹ کے ذریعے مل جائے تو آپ وہ کام کرتے ہیں جس سے صرف آپ اپنی جیبوں کو فائدہ ہو. آئی پی پیز کن کے ہیں, ان کی آپ کو نکلیں گے. گندم کی فیکٹری کن کی ہے, چاول کی فیکٹری کن کی ہے, ان کی آپ کو نکلیں گی. عام عوام کو کوئی ریلیف نہیں ہے, خود اپنی جیبیں بنانی. نعیم صاحب کس کے آئی پی پیز ہیں ذرا بتائیے گا, ذرا نام لے کے بتائیے کس کے آئی پی پیز ہیں؟ یہ آئی پی پیز جو ہیں آپ کے سب سے اس کے اندر جو معاہدے کیے ہیں اس میں سب سے پہلا رول ادا کیا تھا ڈکٹیٹر مشرف نے. اچھا جی. دوسرا جو اس میں 80% جو جس کا قصور ہے اس کا نام ہے میاں نواز شریف. ٹھیک ہے جی, یعنی یہ جو پی ایم ایل این ہے, اور اسی طرح پھر جو پیپلز پارٹی ہے انہوں نے معاہدے کیے ہیں. ٹھیک ہے جی, تو یہ معاہدے انہوں نے کیے کہ آپ بجلی استعمال کریں نہ کریں آپ کو پیسے دینے پڑیں گے. آپ جو ہے وہ آپ کا میٹر استعمال ہو نہ ہو آپ کو ہر صورت کے اندر پیسے دینے پڑیں گے. اسی طرح گیس کے انہوں نے معاہدے کیے. ہم گیس کی مد کے اندر تقریباً جو ہے وہ قیمت جو ادا کرتے ہیں وہ تقریباً بنتی ہے کوئی جو ہے $15 ملین جو ہم ہر مہینے قیمت ادا کرتے ہیں. تو ان سے پوچھیں نا کہ بھائی آپ نے کیوں یہ معاہدے کیے ہیں. آج عمران خان کی حکومت آ جائے, معاہدے یہ کیے ہوئے ہیں, آپ کو بل پھر بھی دینے پڑیں گے. تو اس کا قصوروار یہ ہیں کیونکہ انہوں نے ملک کے اوپر یہ خنجر چلائے ہیں, انہوں نے ملک کے اوپر یہ ضربیں لگائی ہیں, اور آج پاکستان کی عوام جو ہے یہ ضربیں یہ سارے ستم جو ہے محسوس کر رہی ہے. ٹھیک ہے اختیار صاحب, یہ آپ نے سر چارٹ شیٹ سن لی ہے, یہ بیسکلی آپ لوگوں کی آئی پی پیز ہیں جس کی وجہ سے لوگ جو ہیں وہ پریشان ہیں. سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ نعیم حیدر پنجوتا صاحب, پتہ نہیں یہ 1-2 بار تو ہم نے ان سے پوچھا تھا کہ آپ انفارمیشن کہاں سے اکٹھے کرتے ہیں, تو یہ کہتے ہیں میں گروک سے پوچھتا ہوں یا چیٹ جی پی ٹی سے پوچھتا ہوں. اور ہم نے پروگرام کے دوران ان سے پوچھا تھا اور ہم نے ان کو غلط بھی ثابت کیا تھا 2-3 بار آپ کے پروگرام میں ہی, اس کے علاوہ کئی اور پروگرام میں بھی, لیکن یہ پھر بھی اسی پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں. اب ان کو آئی پی پیز کے خلاف بات کرتے ہوئے یہ شاید بھول گئے ہیں کہ عمران خان نے کتنے آئی پی پیز سائن کیے تھے, اور آئی پی پیز کو کٹ ڈاؤن کرنے کا کارنامہ کتنے سائن کیے تھے بتا دیجیے گا تاکہ میری درست ہو جائے. نواز شریف کی بتا دیجیے, مشرف کی بتا دیجیے. اب آپ ذرا حوصلہ کریں. چوری کا الزام آپ دوسروں کو نہیں, میں سننا چاہتا ہوں نا, بتا دیجیے. آپ کا لیڈر اپنا چوری کے الزام سر بتائیں نا کون سے معاہدے. 190 ملین پاؤنڈ کی چوری کا الزام ان پر ہے. بجلی آپ نے لوگوں کو یہ بولا تھا, کیوں بولتے ہیں کے معاہدے عمران خان نے کیے, سر بتائیں. میں آپ سے بات نہیں کر رہا ہوں, میں ذرا آپ سن لیجئے. بجلی کا یونٹ تھا, آپ نے مجھے مخاطب کیا نا کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں, تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ آپ ہمیں بتا دیں تاکہ میرا ریکارڈ درست ہو جائے. میری انفارمیشن غلط ہو سکتی ہے. میں بتاتا ہوں نا, اگر آپ سن لیں گے تو آپ کو سمجھ آئے گی.
اب میں گروک تو نہیں ہوں کہ میں آپ کو غلط انفارمیشن دوں. ہم، وہ جو بجلی ٹھیک کا ہے سر. یونٹ تھا وہ 5 روپے کا تھا, 5 روپے کا, اور آپ کا لیڈر کہتا تھا کہ یہ 5 روپے میں مہنگا ہے, میری حکومت آنے دو, میں 2 روپے میں دوں گا. ایک دن بتاؤ نعیم صاحب جو آپ نے بجلی کا یونٹ 2 روپے میں دیا. 65 روپے کا پیٹرول تھا, آپ کا لیڈر کہتا تھا, آپ کی پارٹی کہتی تھی الیکشن کیمپین میں, یاد ہے ادھر جناح سینٹر میں, آپ نے پتہ مجھ سے نہیں آپ پوچھا اس نا تو میں میں تھے بتا یا دیتا نہیں. ہوں نا. 17 روپے سے اوپر ہمارے دور کے اندر نہیں, یونٹ نہیں گیا تھا. اب منصور ایک صاحب کو بل کے بتا دیجیے, مطابق 175 پھر روپے فی منصور یونٹ صاحب ہے. کو بتا دیجیے. بتائیں جی. 65 روپے کا پیٹرول آپ کو مہنگا لگتا تھا, آپ کا لیڈر کہتا تھا کہ میں 40 میں دوں گا. 4.25 سال میں ایک دن کے نہیں لیے آپ نے 150 کا دیا آپ کو مہنگا لگتا تھا, آج 400 پہ ہے. دیا نہیں دیا نا. ہم آج آپ کو پھر کہتے ہیں, اگر ہم آپ کو پیٹرول 10 روپے کا بھی دے دیں نا, آپ نہ شکر قوم ہے, اور آپ پھر بولو گے کہ یہ اگر خان ہوتا تو ہم 5 روپے میں دے دیتے. آپ نے جھوٹی بولنا ہے, آپ نے ہم نیریٹو 1000 کا بھی بنانا کر ہے. لیں گے تو یہ کیا بات کریں یہی گے. ہے, آپ نے اس وقت بھی یہ بولا تھا ہم، کہ پیٹرول پاوے 1000 روپے کا لیٹر ہو جائے, خان کی اسمائل دیکھو اور خان کا سٹائل دیکھو. جی آپ کی رسپانسبلٹی ہم اس وقت بھی دیکھ چکے ہیں, ٹھیک. ہمیں پتہ ہے کہ ان تلوں اور میں آپ تیل لے کے کتنا ہے. جائیں گے اس نیج تک ہیں. ہم بچا بہت کے لائے شکریہ, ہیں اس ملک کو, بہت جس کو شکریہ آپ کا اختیار لیڈر ولی صاحب, نعیم بولا. حیدر پنچوتا صاحب. ناظرین ڈسکشن تو چلتی رہی, مجھے ایک بریک لینی ہے. بریک کے بعد کچھ اور خبریں ڈسکس کریں گے. ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اس وقت تہران سے واشنگٹن تک صرف ایک ہی سوال گونج رہا ہے کہ کیا ایران اور امریکہ کے درمیان جاری جنگ کسی منطقی انجام کی طرف بڑھ رہی ہے, یا پھر یہ ایک جنگ اور امن کے درمیان تعطل کا آغاز ہے. وال سٹریٹ جرنل کی سنسنی خیز رپورٹ کے مطابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے ایڈوائزرز کو آبنہ ہرمز کی طویل مدتی بحری ناکہ بندی کی تیاری کا حکم دے دیا ہے. تہران پر معاشی شکنجہ کسنے کی یہ کوشش ایک ایسے وقت میں سامنے آئی ہے جب ایران اور امریکہ کے درمیان جاری یہ تنازع تیسرے ماہ میں داخل ہو چکا ہے. صدر ٹرمپ کا ماننا ہے کہ ایران کی تیل برآمد کرنے کی صلاحیت کو مفلوج کرنا بمباری کے دوبارہ آغاز یا مکمل انخلاء کے مقابلے میں ایک کم خطرناک راستہ ہے. لیکن صدر ٹرمپ کا یہ فیصلہ اس خدشے کو جنم دے رہا ہے کہ خطہ ایک طویل تعطل کا شکار ہو سکتا ہے, جہاں لڑائی تو تھم جائے گی لیکن امن کا کوئی مستقل حل نظر نہیں آتا. پاکستانی ذرائع کے مطابق جلد ہی ایران ایک نظر ثانی شدہ امن تجویز پیش کرنے والا ہے, لیکن صدر ٹرمپ کا لہجہ اب بھی جارحانہ ہے. ٹروتھ سوشل پر بندوق تھامے اپنی تصویر کے ساتھ ٹرمپ نے ایرانی قیادت کو سخت وارننگ دی ہے کہ وہ جلد ہوش کے ناخن لیں. صورتحال یہ ہے کہ ایک طرف ایران اپنی فوجی تنصیبات کو دوبارہ فعال کر رہا ہے اور دوسری طرف آبنہ ہرمز میں بارودی سرنگوں کی موجودگی نے عالمی معیشت کو یرغمال بنا رکھا ہے. اب سوال یہ ہے کہ کیا مشرق وسطیٰ دوبارہ جنگ کی لپیٹ میں آنے والا ہے. اسی معاملے کے اوپر مزید بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق سفیر عمران علی صاحب. عمران صاحب بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. اس وقت مکس سگنلز آ رہے ہیں. ایک جگہ یہ خبر آتی ہے کہ جناب امریکہ اور ایران کے درمیان آپس میں بیک ڈور ڈپلومسی چل رہی ہے, کوئی معاملہ طے کرنے کی کوشش ہو رہی ہے, لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے, مطلب ہیڈ لائنز چند اخباروں کی, امریکی اخباروں کی سامنے آئی کہ ہو سکتا ہے ایک عجیب قسم کی کولڈ وار جو ہے اس کے اندر ہم داخل ہو رہے ہیں دونوں ملکوں کے درمیان. آپ کیا سمجھتے ہیں, اصل صورتحال کیا ہو سکتی ہے؟ جی اس وقت تو کولڈ وار ہے, دونوں کا تبادلہ ہو رہا ہے میسیجز کا پاکستان کے تھرو زیادہ تر, لیکن اس وقت کولڈ وار ہے کیونکہ جو پہلا پروپوزل ایران کی طرف سے گیا ہے اس میں نیوکلیئر ایشو کا ذکر نہیں ہے جو امریکہ کی فرسٹ پریورٹی ہے. ٹھیک ہے, تو اس لیے اٹ واز اے نان سٹارٹر فرام دا بگننگ. عمران صاحب اگر یہ معاملہ اسی طرح ہی چلتا رہا تو زیادہ پریشر ایکچولی کس پہ ڈیولپ ہونا شروع ہوگا؟ کیونکہ ایک تجزیہ یہ بھی دیا جاتا ہے کہ ایکچولی جو سٹاپ واچ ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے اینڈ کے اوپر جو ہے وہ زیادہ خطرناک ہے ان کے لیے, کیونکہ سیاسی طور پہ اس کا بہت نقصان ہو سکتا ہے. یو ایگری ود دیٹ؟ ہاں جی, جو ٹرمپ پہ پولیٹیکل پریشر ہے, امریکہ کے اندر کا پریشر ہے, تمام دنیا بھی اب تھک چکی ہے اس سے, لیکن لیٹلی جو یہ بلاکیڈ ہوا ہے اس کا ایران پہ بھی بہت سخت اب دباؤ ہے. یہ ایران کو بہت افیکٹ کر رہا ہے. ایران کی اپنی کرنسی مزید ڈی ویلیو ہو گئی ہے, شارٹیجز شروع ہو گئی ہیں, تو یہ اب سٹاپ واچ دونوں طرف ہی, اب دیکھتے ہیں کون پہلے بلنک کرتا ہے. لیکن ایران کے حوالے سے ظاہری بات ہے ان کا جو ایکسپورٹ سیکٹر ہے آپ کے خیال میں وہ سب سے زیادہ ہٹ ہوا ہے, اور اس کی فائنینشیل کرنچ کی وجہ سے ایران بھی جو ہے وہ بلنک کرنے پہ پہلے مجبور ہو سکتا ہے. جی ہاں, ایکسپورٹ کے علاوہ امپورٹس بھی, ان کے ہاسپٹل کی جو سپلائز ہیں اب وہ کم ہونا شروع ہو گئی ہیں. پاکستان نے بڑا بولڈ سٹیپ لیا ہے, جو لینڈ روٹ سے جتنے ان کے کنٹینرز ہیں وہ کراچی ہیں, کراچی میں بھی ہیں, گوادر میں بھی ہیں, تو ہم نے میرا خیال ہے امریکہ سے شاید نہ بھی پوچھو, ہم نے لینڈ روٹ سے وہ تمام چیزیں سپلائی کرنے
کا فیصلہ کیا ہے, which is a very bold step. تو عمران صاحب اس سارے معاملے کے اندر آبویسلی لوگوں کا جو ذہنوں میں سب سے بڑا سوال وہ یہ ہے کہ بمباری کا ہم نے آپس میں ایک دوسرے پہ میزائل پھینکنے کا سلسلہ جو ہے وہ کئی ہفتے تو ہم نے دیکھا ہے. could we actually see this happening once again؟ اگر ایگزیسپریٹ ہو کے جی امریکہ کو اپنی پرائڈ کو بہت شکست ہوئی تو امریکن جو کیبنٹ ہے اور امریکن پریزیڈنٹ جو ہے وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں, لیکن میرا خیال ہے کہ بہت دفعہ سوچیں گے اس سے پہلے, کیونکہ ان کا جو یہ بلاکیڈ ہے وہ ان کی اسیسمنٹ میں اور دنیا کی اسیسمنٹ میں یہ زیادہ کامیاب ہے. لیکن اگر یہ لنگر آن کرتا رہا تو پھر فنش آف کرنے کے لیے ہیوی بمبارڈمنٹ شروع ہو سکتی ہے. امریکن کیبنٹ کو اور امریکن پریزیڈنسی کو آپ یقین سے نہیں کچھ کہہ سکتے. اس سارے معاملے کے اندر ایران کا ایک موقف یہ ہے کہ یہ جو نیول بلاکٹ امریکہ کی جانب سے سٹارٹ کی گئی یہ ایکچولی شروع ہوئی پہلے راؤنڈ کے بعد. اب ایران انسسٹ کر رہا ہے کہ اگر آپ نے بات چیت کا آغاز دوبارہ کرنا ہے تو وہیں سے کیجئے جہاں سے یہ تعطل ہوا تھا, جہاں سے ناتا ٹوٹا تھا, وہیں سے سٹارٹ کریں. اس کے اندر جو بعد میں چینجز ہوئے ہیں اس کو ختم کیا جائے. ایران کی آپ کو یہ ڈیمانڈ ویلڈ لگتی ہے؟ جی ایران کی زیادہ تر ڈیمانڈز ویلڈ ہیں, لیکن ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ یہ پوری جنگ ہی ایک اللیگل اور امورل جنگ تھی, لیکن دنیا اسی طرح کی ہے. تو اب جب دنیا اسی طرح کی ہے تو لیگیلٹیز سے تو اس کا فیصلہ ہی نہیں ہونا. یہ تو فیصلہ اس وقت پاور, ایک دوسرے کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے ایک پاور کانفلکٹ ہے. میرا اپنا خیال یہ کو, کیونکہ عمان تک جو ٹاکس تھی اور جنیوا میں وہ نیوکلیئر ایشو پہ تقریباً وہ اور امریکہ قریب پہنچ گئے تھے, تو ایران کو کم از کم وہ ضرور بھی رکھ دینا چاہیے. یہ ایک فریم ورک منظور, ایک فریم ورک ڈاکیومنٹ ہے جو پاکستان نے کافی سارا حصہ اس کا بنایا, جو ایران اور امریکہ کے درمیان گردش کر رہی ہے, تو اس میں ڈال دیں. اس میں یہ جنگ کے درمیان جب نیگوسیشنز ہوتی ہیں نا, تو جو ایران کے پریویس طریقے ہیں زبردست ڈپلومیسی کے, امن کی ڈپلومیسی جنگ کی ڈپلومیسی نہیں ہوتی. میرا خیال ہے ایران کو بھی اب یہ سارے چیزیں ڈال دینی چاہیے تاکہ ایٹ لیسٹ ڈسکشن شروع ہو جائیں پراپرلی دوبارہ. اور اس سارے معاملے کے اندر آبویسلی جو ایک آپ کی آؤٹ لک ہوتی ہے, آپ کا ایک امیج ہوتا ہے کسی بھی جنگ میں, کسی بھی لڑائی میں, وہ بھی بڑا میٹر کرتا ہے. اس جنگ کے شروع ہونے سے پہلے 28 فروری سے پہلے ظاہری بات ہے ایک ڈر تھا کہ یہ نہ ہو, کہیں یہ نہ ہو کہ امریکہ اٹیک کر دے. ناؤ دیٹ ہیپنڈ. اور ظاہری بات ہے کئی سیکیورٹی ماہرین یہی سمجھتے ہیں کہ جو پلان تھا, جو وار پلان تھا, وہ یہی تھا کہ ود ان 3-4 ڈیز یا میکسیمم ایک ہفتے کے اندر اندر ایک رجیم چینج ہوگا. ایران کے اوپر جو ہے جو بھی امریکہ جس طرح بھی مسلط ہونا چاہتا ہے وہ کر لے گا, اور اس کے بعد جس طرح وہ چاہتے ہیں سچویشن اسی طرح موو کرے گی. بٹ دیٹ ڈڈ ناٹ ہیپن. کئی ہفتے تک یہ سلسلہ جو ہے وہ جاری رہا. آپ کے خیال میں ایک جو امیج امریکہ کا ایک سپر پاور کے طور پہ بنا ہوا تھا, کہ جس طرح ہم نے وینیزویلا میں دیکھا, جس طرح ڈونلڈ ٹرمپ گرین لینڈ کی بات کرتے رہے ہیں, اب کیوبا کی بھی بات کر رہے ہیں, وہ امیج ٹوٹ گیا ہے پوری دنیا کے سامنے کہ نہیں؟ کہنا بہت آسان ہے, کرنا بہت مشکل ہے. یا آپ کے خیال میں ابھی بھی وہ تھریٹ لیول, وہ امیج امریکہ کا اسی طرح برقرار ہے؟ جی بالکل ٹوٹ گیا ہے. ایک تو یہ امیج ٹوٹ گیا, لیکن ایک اور اس سے بڑا امیج ٹوٹ گیا ہے, امیج آف نائس امریکہ, امیج آف اے اسٹیٹسمین پریزیڈنٹ, امیج آف کہ ابھی بھی ڈونلڈ ٹرمپ کو شاید یہ خیال ہے کہ وہ یہ گن رکھ کے بڑا کچھ اچیو کر سکتا ہے, امریکن لوگوں میں مقبولیت. اگر وہ اسٹیٹسمین شپ دکھاتے, ابھی بھی دکھائیں کہ میں دنیا کو اس مسئلے سے نجات دلانا چاہتا ہوں, اسرائیل پہ پریشر ڈالیں پیلسٹینین ایشو کے لیے, لیبنان کی ایکچوئل سیز فائر کرائیں, اور وہاں ایک پھر خونریزی شروع ہوئی ہے, تو شاید ان کا امیج بہت بہتر ہو جائے. تو جو امیج ہے آف دا لیڈر آف دا ورلڈ, وہ صرف جنگجوانہ صلاحیت کا تو ٹوٹ ہی گیا, لیکن یہ بھی ٹوٹ گیا ہے کہ یہ اب ایک ضدی بچے کا امیج ہے جس پہ لوگ ٹرسٹ نہیں کر سکتے. نہ نیٹو ٹرسٹ کر سکتا ہے, نہ EU ٹرسٹ کر سکتا ہے. یہ بھی ایک بہت بڑی نوز ڈائیو ہوئی ہے. جو امریکہ ہم جانتے ہیں سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد, اس کا امیج چکنا چور ہو چکا ہے. آپ نے امریکہ کے امیج کی تو بات کی, لیکن میں اگر اسپیسیفکلی ڈونلڈ ٹرمپ سینٹرک اگر ہم بات کریں, آج جس طرح سوشل میڈیا کے اوپر انہوں نے اپنی ایک تصویر جاری کی جس میں انہوں نے ایکچولی ایک گن پکڑی ہوئی اور کہا ہے نو مور مسٹر نائس گائے, اور اس کے ساتھ ساتھ ماضی کے اندر بھی, مطلب پچھلے چند ہفتوں کے اندر جس قسم کی ٹویٹس یا جس قسم کے سوشل میڈیا پوسٹ وہ کرتے آئے ہیں, ڈونلڈ ٹرمپ کو آپ کے خیال میں اب مزید کوئی سیریسلی لینا چاہے گا کہ ہاں ہی سم ون جس کے ساتھ انگیج کیا جا سکتا ہے, یا جس پہ ڈیپینڈ کیا جا سکتا ہے, جس سے بات کی جا سکتی ہے؟
बस मंसूर आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, 30-40% सीरियस इसलिए लेंगे कि अमेरिका के वो प्रेसिडेंट हैं, उनकी शख्सियत, मेरे ख्याल है उन्होंने अपनी शख्सियत को बहुत डेंट किया है, और बहुत उनको और रिपब्लिकन पार्टी दोनों को नुकसान होगा इसका। अब इस सारे मामले के अंदर ऑब्वियसली पाकिस्तान का जो किरदार है इमरान साहब, उस पर भी ज़रा कमेंट आपसे चाहूँगा। पाकिस्तान हैज़ डन इट्स पार्ट, मतलब जिस तरह इन दोनों को टेबल पे ला के बिठाना, एक गुफ्त शनीद के सिलसिले का आगाज़ करना, इंटरनेशनली आपके ख्याल में पाकिस्तान के इमेज में कितनी इंप्रूवमेंट आई है? और अगर मैं उसको कंपेयर करूँ आज से 10 साल पहले या 20 साल पहले, वॉर ऑन टेरर, अफगान वॉर, ये सब कुछ, अब आपके ख्याल में पाकिस्तान हैज़ कम अ लॉन्ग वे? जी बिल्कुल, बहुत ज्यादा, बल्कि 2 साल पहले से ही अगर आप कंपेयर करें, पाकिस्तान हैज कम अ लॉन्ग वे। देखें, मीडिएशन शायद दुनिया में हो, लेकिन जंग के दौरान मीडिएशन, वो थर्ड पार्टी में हो, जब जंग रुकी हुई हो, पूरी दुनिया इफेक्ट हो रही हो, फिर उसके बाद वॉर जोन में जाना, पाकिस्तान का सिक्योरिटी प्रोवाइड करना एक साइड को, ये एक्चुअली मीडिएशन से बहुत आगे है। मैं आपको ये भी बता सकता हूँ कि पाकिस्तान के ड्राफ्टर्स जो हैं, जो पाकिस्तान के डिसआर्ममेंट सेक्शन के लोग हैं, वो डायरेक्टली उस डॉक्यूमेंट के ऊपर बैठे हैं, उन्होंने खुद उस पर काम किया, फिर दोनों साइड्स को दिए हैं। तो मुझे तो लगता है पाकिस्तान पार्टिसिपेंट है इसका, पाकिस्तान बहुत आगे गया है। साबिक सफ़ीर इमरान अली साहब, बहुत बहुत शुक्रिया गुफ्तगू करने के लिए। नाज़रीन, अमेरिका और ईरान के दरमियान जो जारी इस वक्त जंगबंदी है और एक मुआहदे की जो तलाश है, उस हवाले से आपने उनकी गुफ्तगू सुनी। प्रोग्राम से अब तक के लिए इतना ही। कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।